سرزمین اوّد کو اگر ہندوستان کا سب سے زرخیز عملی گہوارہ کہا جائے تو بالکل مبالغہ نہ ہوگا۔ ہر عہد میں یہاں سے علم کی روشنی پھیلی ہے اور اس خطے نے دنیائے علم و ادب میں ایسے ایسے مینار قائم کیے ہیں جن کی شہادت تاریخ میں روشن باب کی مانند ہے۔ ایسی ہی ایک درخشاں اور تاریخ ساز شخصیت کا نام ہے پروفیسر محمد یونس نگرامی۔ پروفیسر یونس نگرامی کا تعلق نگرام کے اس مشہور و معروف دینی خانوادے سے ہے جس نے نہ صرف شاعر، ادیب اور معاشرے کی اصلاح کرنے والی شخصیتیں بخشی بلکہ ملک کی آزادی کے لیے جاں نثار بھی دیے۔ مولانا اویس نگرامی صاحب کا نام کسی کے لیے بھی نیا نہیں ہے، ان کی تخلیقات آج بھی دین اور دنیا کے لیے مشعل راہ کی حیثیت رکھتی ہیں۔ پروفیسر محمد یونس نگرامی اسی خانوادے کے چشم و چراغ ہیں، انہوں نے اپنی وراثت کو نہ صرف آگے بڑھایا بلکہ اس میں چار چاند بھی لگائے۔ پروفیسر یونس نگرامی کا شمار عالم اسلام کے ممتاز ترین شخصیتوں میں کیا جاتا ہے۔ وہ علم و فضل کے وہ روشن چراغ تھے جن کے فیض سے ایک عہد نے نہ صرف استفادہ کیا بلکہ رہتی دنیا تک آپ کے علم کی روشنی ایک پوری نسل کے لیے مشعل راہ کی طرح قائم رہے گی۔ انہوں نے لکھنؤ یونیورسٹی کے شعبہ عربی میں بحیثیت صدر شعبہ ایک طویل عرصے تک اپنی خدمات انجام دی اور شعبہ عربی کو نئی بلندیوں سے سرفراز کیا۔ واقعی لکھنؤ یونیورسٹی کے لیے یہ بڑی فخر کی بات ہے کہ اس کے ایک اسٹاف نے اندرون ملک اور بین الاقوامی سطح پر اتنی شہرت حاصل کی۔ ہندوستان کے مشہور دینی ادارے ندوۃ العلماء کی مجلس انتظامیہ کے رکن کی حیثیت سے انہوں نے اپنی خدمت انجام دی۔ مولانا علی میاں ان کو اپنے فرزند کی طرح محبت اور شفقت کی نظر سے دیکھتے تھے۔ اتر پردیش اردو اکیڈمی کے چیئرپرسن کی حیثیت سے بھی وہ 3 مرتبہ فائز ہوئے اور اپنی امتیازی صلاحیت کا ثبوت پیش کرتے ہوئے اردو کے وقار میں اضافہ کیا۔ وہ ایک سچے محبان اردو بھی تھے۔ عرب نیوز جدہ میں 25 جون 1995 کو دیے گئے ایک انٹرویو میں انہوں نے وہ کلمات کہے جو آج بھی اتنے ہی ریلیونٹ ہیں جتنے اس زمانے میں تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ نوجوان نسل کی اردو میں دلچسپی ختم ہو رہی ہے، اردو صرف مدارس اور دینی درسگاہوں تک محدود ہے، ملک کے مختلف حصوں میں اردو اسکول کھولے جائیں اور سرکار پر یہ دباؤ ڈالا جائے کہ وہ اردو کو یونیورسٹی نصاب میں شامل کرے۔ رابطہ عالم اسلام مکہ مکرمہ کے ہندوستانی مشیر بھی وہ تھے اور مسلم انٹلیکچوئل فورم کے بانی اور روح رواں بھی تھے۔ کئی دینی اور تعلیمی اداروں اور انجمنوں کے وہ ممبر اور سرپرست بھی رہے۔ اس کے علاوہ پروفیسر نگرامی متعدد کتابوں کے مصنف ہونے کے ساتھ ساتھ ایک محقق اور صاحب قلم بھی تھے۔ آپ نے مختلف موضوعات پر سینکڑوں مضامین قلم بند کیے۔ نگرامی صاحب کی تحریر کردہ کتابیں آج بھی ملک اور بیرون ملک میں جامعات کے نصاب کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ وہ مکے کی مسلم ورلڈ لیگ کے عربی اخبار العالم الاسلام کے لیے برابر لکھتے بھی رہے۔ دنیا کے کئی بڑے ممالک میں جا کر انہوں نے سیمیناروں میں اپنی بات بڑے اعتماد کے ساتھ پیش کی۔ پروفیسر نگرامی کی شخصیت دین اور دنیا کا حسین امتزاج اور قدیم اور جدید کا دلکش مرقع تھی۔ وہ صحیح معنوں میں ایک معتدل اور متوازن عالم، متحرک و فعال دانشور اور علم و فضل کے روشن چراغ تھے۔ نگرامی صاحب کو عربی اور اردو زبان پر عبور حاصل تھا، ساتھ ہی ساتھ وہ انگریزی زبان سے بھی پوری طرح واقفیت رکھتے تھے۔ انہوں نے علمی، ادبی، سیاسی، سماجی میدان میں اپنے وقت کا جس احساس اور ذمہ داری سے استعمال کیا وہ قابل تعریف و تقلید ہے۔ پروفیسر یونس نگرامی کو ایک روشن خیال، صاحب ضمیر، عالم، ایک مبلغ اور علوم اسلامیہ اور علوم عصریہ کی جامع شخصیت کے طور پر ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ وہ نہایت ذہین اور بے انتہائی
متین انسان ہونے کے ساتھ ساتھ اپنی ذات میں ایک انجمن بھی رکھتے تھے۔ پروفیسر یونس نگرامی ایک ایسی شخصیت کا نام ہے جو صدیوں میں ایک بار جنم لیتی ہے اور دنیا میں اپنے علم و فہم کے نشانات چھوڑ جاتی ہے۔ آپ کی علمی اور ادبی خدمات کے لیے انہیں مختلف اداروں نے ہر طرح کے ایوارڈ سے نوازا۔ اس وقت کے صدر جمہوریہ ڈاکٹر شنکر دیال شرما نے بھی ان کو خصوصی انعام سے نواز کر ان کے خدمات کی پذیرائی کی۔ پروفیسر یونس نگرامی صاحب کی شخصیت ایسی ہے جس پہ جتنی بات کی جائے اتنی کم ہوگی۔ ہندی اردو لرننگ اسٹیشن کی جانب سے ہم یہ ایک چھوٹی سی کوشش کر رہے ہیں جس کے ذریعے ہم پروفیسر نگرامی کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ ہم آخر میں صرف اتنا ہی کہنا چاہیں گے کہ پروفیسر نگرامی اپنے علم و فضل، شہرت و مقبولیت کے حوالوں کے ساتھ ساتھ اپنی شرافت نفسی، حسن و اخلاق اور منکسر المزاجی کے سبب اپنے چاہنے والوں کے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ میں اپنی بات علامہ اقبال کے اس شعر پر ختم کرتی ہوں کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آئی ہوگی۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہندی اردو لرننگ اسٹیشن۔ تھینک یو۔